गुमराह एपिसोड 282। मेरे तो जैसे होश गुम होकर रह गए थे। आसमान अपने सर पर गिरता हुआ सा महसूस होने लगा था और जमीन पैरों के नीचे से निकलती हुई महसूस हो रही थी। ये तो मैं जान चुका था कि वो जलील इब्लीस ज़्यादा माजी पर हाथ डालकर मुझे बेबस और मजबूर बना देने के ख्वाब देख रहा है। उससे कुछ भी بعید नहीं था। हर बुरे से बुरा काम और दुनिया की बदतरीन जलालत की तवक्को की जा सकती थी उससे। लेकिन आइजक जिस कौम से ताल्लुक़ रखता था वो अल्लाह की तरफ से मातूब की गई थी। इखलाक और तहजीब से उसका कोई ताल्लुक़ ही मालूम नहीं होता था। वो लोग एक छोटे से फ़ायदे के लिए इंतहाई पस्ती में जा सकते थे। मुझे यूँ गुमसुम रिसीवर हाथ में थामे देखकर शराफत अली और फिरोज तकरीबन एक साथ बोल उठे। क्यों भाई जिलानी, खैर तो है ना? क्या कह रही थी वो? क्या कोई बहुत ही अलमनाक इत्तला दी है उसने इस वक्त? कुछ तो बताओ यार, कुछ तो बोलो। मैंने रिसीवर कर्डल पर डालकर गुस्से से दांत पीसते हुए कहा, उस कुत्ते यहूदी ने मुझे माजी के जरिए ब्लैकमेल करने का फैसला कर लिया है। उसने लाहौर में मेरा घर चलाकर मेरी माजी को कराची पहुंचा देने का हुक्म दिया है। ये काम आज रात ही होना है। ओह, ये तो बहुत खौफनाक बात हुई है। क्या उसने ये नहीं बताया कि उन्हें कराची में लाकर कहाँ रखा जाएगा? फिरोज ने पूछा। उसकी बात सुनकर मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ। मुझे लिज़ी से ये ज़रूर मालूम कर लेना चाहिए था, मगर उसकी ज़ुबानी आइज़क के इरादों का इल्म होने के बाद मेरा जहन कुछ सोचने समझने के काबिल ही कहाँ रहा था। मेरे आसाब को सुन कर देने के लिए जान लेना ही काफ़ी था कि मेरे मुल्क के दुश्मनों ने मुझे अपनी राह से हटाने के लिए मेरी माँ को ढाल बनाने का फैसला कर लिया है। मैंने कहा, ये मैं नहीं मालूम कर सका लिज़ी से। हालांकि माजी के बारे में इल्म होते ही तुम्हें सबसे पहले उससे ये बात मालूम करना चाहिए थी। हाँ यार, अब मुझे भी एहसास हो रहा है अपनी इस गलती का। उस घड़ी तो मुझे कुछ होश ही नहीं रहा था। मेरा तो दिमाग ही सुन होकर रह गया था। उसकी जुबानी माजी के बारे में खबीस आइज़क के इरादों का इल्म होते ही मैंने अपनी गलती का एतराफ़ करते हुए कहा, हाँ ये तुम ठीक कहते हो। उस हौलनाक खबर का रद्द-ए-अमल तो यही होना चाहिए था तुम पर। मुझे अफसोस है मैं ये बात फरामोश कर बैठा। फिरोज बोला। शराफत अली ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर मुझे तसल्ली देते हुए कहा, छोड़ो उस किस्से को और हौसला पकड़ो यार जिलानी। लगता है तुम तो एकदम निढाल होने लगे हो। तुम जैसा जवां मर्द अगर ऐसे मौक़ों पर हिम्मत हार बैठेगा तो बात कैसे बनेगी? अभी बड़ा वक्त है, पूरा दिन पड़ा है अभी, और ये सारे का सारा वक्त हमारे कब्जे में है। अगर हम इसे ठीक से इस्तेमाल कर सके तो कुछ नहीं बिगड़ सकेगा हमारा। क्या कहते हो तुम कि जो चंद घंटों की मोहलत है हमारे पास, उसमें हम क्या कर सकेंगे? क्या तुम कोई तैयारा चार्टर करने का सोच रहे हो? मगर मुझे ये काम इतना भी आसान नहीं लगता, और फिर माँ जी को तैयारे में सफ़र करने के लिए राज़ी करना भी एक मसला ही है। फिरोज बोला, एक तरकीब आई है मेरे जहन में। तुम अभी माँ जी को फ़ोन करके उनसे कहो कि उस मकान से कहीं और मुंतकिल हो जाएं और रिजर्वेशन होने के बाद वहीं से यहाँ आने के लिए रवाना हो जाएं। अपने मकान की तरफ रुख भी ना करें। हाँ, तजवीज़ तो अच्छी है तुम्हारी, लेकिन वो घर से निकल कर जाएंगी कहाँ? अब तो लाहौर में भी कोई ठिकाना नहीं रहा है। ये भी कोई परेशान होने की बात है यार। उन्हें कहो किसी भी होटल में जा ठहरे 1-2 दिन के लिए। शराफत अली बोला। ये बिल्कुल सामने की बात थी, लेकिन उस वक्त मेरे अपने दिल और दिमाग पर काबू नहीं था। कोई भी काम की बात नहीं सूझ रही थी। शराफत के कहने पर मैं जल्दी से उठा और झपट कर टेलीफोन का रिसीवर उठा लिया। हेलो, कौन है भाई? किससे बात करनी है तुम्हें? तीसरी घंटी के बाद दूसरी जानिब से किबरी की आवाज़ सुनाई दी। मैंने उससे पूछा, ओए किबरी, वो हैदर कहाँ है? ज़रा जल्दी से बुला उसे, बहुत ज़रूरी बात करना है मुझे। हैदर को बुला? बात करना है मुझे? पर तू है कौन लाट साहब? अपना नाम तो बता। उसके इस अंदाज पर मेरा पारा चढ़ गया एकदम। मैंने डपट कर कहा, ओए ये क्या बकवास लगा रखी है तूने? पहचाना नहीं मुझे? मैं तेरा मामा बोल रहा हूँ, इस मकान का मालिक सरदार करीम नवाज। हैदर को बुला जल्दी से, वो ना हो तो माजी को बुला ले। अरे ये तुम हो उस्ताद? माफ़ करना यार, बड़ी गलती हो गई मुझसे, पहचान ना सका मैं तुम्हें। खैर खैरियत से तो हो ना? हाँ हाँ, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। मेरे पास वक्त नहीं है ज़्यादा, जल्दी से जाकर हैदर को बुला ला। वो हैदर तो कहता था उस्ताद कि कल रात को भी टेलीफोन किया था तुमने और उसे माजी को साथ लेकर कराची आने को कहा था। वो इस घड़ी अपनी और माजी की टिकटें लेने गया हुआ है। मैं माजी को बुलाता हूँ, तुम थोड़ा इंतज़ार कर लो। ठीक है, मगर जल्दी बुला इन्हें, वक्त ना बर्बाद कर मेरा। वो शायद माजी को बुलाने जा चुका था। चंद लम्हों बाद मुझे हैदर की आवाज़ सुनाई दी। वो शायद उसी वक्त आया था और रिसीवर को कर्डल से अलग रखा देखकर उसने उठा लिया था। वो पूछ रहा था यहाँ फ़ोन किसने किया है और उसे किससे बात करनी है। मैंने उसकी आवाज़ सुनकर कहा, हैदर तू आ गया, जल्दी से बता टिकटों का क्या हुआ? वो मेरी आवाज़ सुनकर चहक उठा। ओ जनाब, ये आप हैं? अच्छा हुआ कि आपने खुद ही फ़ोन कर लिया इस वक्त। मैंने रिजर्वेशन करा ली है जी, एयर कंडीशन में जगह मिल गई है। आपने बिल्कुल ठीक कहा था जी, पैसे में बड़ी ताकत होती है। 50 रुपये ज़्यादा देने पड़े हर टिकट पर, और आज ही तेज़गाम से रवाना हो रहे हैं हम। इसका मतलब है कि हम कल कराची में होंगे। मैंने इत्मीनान का सांस लिया। ये तो तूने बहुत अच्छी खबर सुनाई है हैदर, एक बहुत बड़ी परेशानी से छूट गया हूँ मैं। क्यों जनाब, ऐसी कौन सी मुसीबत आन पड़ी थी जिसकी वजह से आप परेशान थे? हैदर ने फिक्रमंद लहजे में पूछा। वो यार, ज़रा गौर से मेरी बात सुन
اور دیکھ ماں جی کو یا بالی کو بالکل ہوا نہ لگنے دینا اس کی. وہ دونوں عورتیں ہیں, خامخواہ پریشان ہو جائیں گی. حالانکہ یہاں کراچی پہنچ جانے کے بعد پریشانی یا فکر کی کوئی بات نہیں رہے گی. میرے کچھ بہت ہی خطرناک قسم کے دشمن ہیں جو بہت دنوں سے پیچھے ہیں میرے. انہی کی وجہ سے میں اب تک لاہور واپس نہیں آ سکا ہوں. یہی ڈر تھا مجھے کہ وہاں گیا تو میری وجہ سے ماں جی کو پریشانی ہو جائے گی. مگر اب مجھے پتا چلا ہے کہ مجھے جھکانے کے لیے انہوں نے ماں جی کو اغوا کرنے کا پروگرام بنا لیا ہے. اسی لیے میں ماں کو اپنے پاس بلانے پر مجبور ہو گیا ہوں. تم لوگ جتنی جلدی ہو سکے گھر سے نکل کر اسٹیشن پہنچ جاؤ. کبھی سے کہہ دینا وہ بھی یہ مکان چھوڑ کر میرے لاہور واپس آنے تک کہیں اور ٹھکانہ کر لے اپنا. ایسا نہ ہو کہ وہ لوگ اسے ہی پکڑ کر لے جائیں اور اس پر میرا پتہ اگلوانے کے لیے مشق ستم کریں. خامخواہ مارا جائے گا وہ غریب, مگر بتانا اسے کچھ بھی نہیں. سمجھ گیا نا؟ ہاں جی بالکل بالکل سمجھ گیا. اب آپ فکر نہ کریں کسی بات کی. اللہ نے چاہا تو کل ماں جی آپ کے پاس ہوں گی. اسی وقت ماں جی کی آواز سنائی دی. وہ حیدر سے کہہ رہی تھیں, میرے بیٹے کا ٹیلی فون آیا ہے, لا مجھے دے, میں خود بات کروں گی اس سے. اور وہ تو نے کیا کیا؟ ٹکٹیں لے آیا ہے تو؟ کب کی ملی؟ لے آپ بات کر لیجیے صاحب سے اور جلدی چلنے کی تیاری کریں. بس گھنٹہ ڈیڑھ رہ گیا گاڑی جانے میں. تو جا کے بالی کے ساتھ سامان اکٹھا کر, میں اپنے بیٹے سے بات کر کے آتی ہوں ابھی. ماں نے حیدر سے کہا اور پھر مجھ سے بولی, لے بیٹا سن لیا تو نے, ٹکٹیں لے آیا ہے اپنا یہ حیدر, بڑے کام کا آدمی ہے یہ, اور وہ بالی بھی بڑی خدمت کرتی ہے میری. ہاں ماں جی, بیچارے غریب اور بے سہارا لوگ ہیں. ایسے لوگوں سے ہمدردی اور محبت کا سلوک کرو تو یہ بچ جاتے ہیں آدمی کے آگے. بڑے مخلص اور وفادار ہوتے ہیں ماں جی یہ لوگ. ہاں کچھ ایسی ہی بات ہے. تو یہ بتا تو نے اس وقت کیوں فون کیا ہے؟ کیا کوئی بہت ہی ضروری بات ہے؟ ماں نے تشویش سے پوچھا. ارے نہیں ماں جی, ایسا کیسے سوچ لیا آپ نے؟ فکر اور پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے. وہ اصل میں بات یوں ہو گئی ہے, میں نے شام کو ایک پارٹی میں جانا ہے. اس کا پتہ بھی تھوڑی دیر پہلے ہی چلا ہے مجھے, اس لیے میں نے سوچا شام کو آپ کو فون نہ کر سکوں شاید, اور اگر آپ نے فون کیا مجھے تب میں گھر پر نہیں ہوں گا. آپ نہ جانے کیا سمجھے, اسی لیے میں نے ابھی فون کر لیا. یہ تم نے بہت اچھا کیا بیٹا, میں سچ مچ پریشان ہو جاتی اگر تو فون پر نہ ملتا, پھر شاید میں کراچی آنے سے بھی انکار کر دیتی. ہاں یہی خیال آیا تھا مجھے بھی, آخر میں بیٹا ہوں نا آپ کا, اپنی ماں جی کے مزاج کو پہچانتا ہوں اچھی طرح. چل پھر ٹھیک ہے, اب میں کراچی آ کر ہی تجھ سے باتیں کروں گی جی بھر کے. تو کوشش کرنا آسیہ بھی کل تک مل جائے کسی طرح. ٹھیک ہے ماں جی, آپ کا حکم سر آنکھوں پر, میں پوری کوشش کروں گا. آپ بھی دعا کرتی رہیں اللہ سے. ٹھیک ہے, اب فون بند کر دیں, میں نے بھی روانگی کی تیاری کرنی ہے حیدر اور بالی کے ساتھ. اچھا پتر, رب رکھا. انہوں نے ریسیور کریڈل پر ڈال دیا. میں نے بھی ان کی تقلید کی. پھر میں نے مڑ کر شرافت علی اور فیروز کو مخاطب کیا. وہ جو کہا جاتا ہے نا, مارنے والے سے بچانے والا زیادہ طاقتور اور با اختیار ہے, تو وہ غلط نہیں ہے یارو. اس نے پہلے ہی انتظام کر دیا سارا. حیدر نے ٹکٹوں وغیرہ کا بندوبست کر لیا ہے. ماں جی آج ہی تیزگام سے روانہ ہو رہی ہیں یہاں آنے کے لیے. ویری گڈ, یہ تو بہت ہی اچھا ہوا, ساری بازی پلٹ گئی اس طرح تو. فیروز نے پرجوش انداز میں کہا. میں نے شرافت علی سے کہا, شرافت علی کچھ اپنے اور اپنے بیوی بچوں کے بارے میں بھی سوچ لو. اس ابن یہود کی تمام تر توجہ اب صرف میری طرف ہے. میرے خلاف وہ جو آخری قدم اٹھا سکتا تھا اس وقت وہ ماں جی کے بارے میں ہی تھا. اب ماں جی بھی اس کی دسترس سے نکل جائیں گی تو وہ پاگل کتا ادھر ادھر ہاتھ پیر مارنا شروع کر دے گا. اس وقت اسے تمہارا خیال ضرور آئے گا. اب تک اس نے تمہیں صرف سزا دینے کے خیال سے جو کچھ کیا اسے تو تم نے کسی نہ کسی طرح ٹال دیا ہے, لیکن اگر میری طرح وہ تمہیں بھی اپنے انتقام کا نشانہ بنانے لگا تو تمہیں نقصان پہنچ سکتا ہے اس سے. تمہارا تو پورا خاندان اس کے سامنے ہے, اور چونکہ انہیں حالات کا علم نہیں ہے اس لیے سبھی آزادی سے گھومتے پھرتے رہتے ہیں. لہٰذا تمہیں چاہیے کہ ان کا کوئی معقول بندوبست کر دو, ایسا کہ ان کی طرف متوجہ ہونے سے پہلے ہی. بلکہ میرا تو خیال ہے اپنے پورے خاندان کو کسی ایسی جگہ بھیج دو جہاں کسی کا تصور بھی نہ پہنچ سکے. یہ بہت ضروری ہے. یہ تم نے بہت صحیح بات سمجھائی ہے. شرافت علی ایک دم سنبھل کر بیٹھتے ہوئے بولا, اس بارے میں تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا. ویسے اپنے مکان, دکانوں اور دفتر وغیرہ کی حفاظت کا میں نے مناسب بندوبست کیا ہوا ہے, لیکن اپنے خاندان والوں کے لیے میں نے بالکل کبھی کوئی خطرہ محسوس نہیں کیا تھا. یہ خیال ایک لمحے کو بھی میرے دل میں نہیں آیا تھا کہ وہ لوگ انہیں بھی اپنے انتقام کا نشانہ بنا سکتے ہیں. کمال ہے یار, اتنا عرصہ ان لوگوں کے ساتھ کام کرتے رہے ہو تم اور ان کے بارے میں صحیح اندازہ نہیں لگا سکے اب تک. نہیں یار, ایسی بات نہیں ہے. ان لوگوں سے تعلق ضرور رہا ہے میرا, لیکن ان کے ساتھ کام کبھی نہیں کیا میں نے. بس کاروباری لین دین ہی ہوتا رہا ہمارے درمیان. تمہارے ملنے کے بعد جو کچھ انکشافات ہوئے ہیں ان کے بارے میں, اس نے تو خود مجھے بھی حیران کر دیا تھا. میں تو اس بہروپیہ بابا اسحاق کو بھی دوسروں کی طرح کوئی پہنچا ہوا بزرگ, کوئی برگزیدہ انسانی سمجھا کرتا تھا, اور یہی سمجھتا رہتا تھا اپنے دل میں کہ یار لوگوں نے اتنے نیک اور ولی صفت انسان کی خانقاہ میں کیسا کاروبار شروع کر رکھا ہے. اگر کبھی یہ راز کھل گیا اور پولیس نے ریڈ کیا آستانے پر تو وہ نیک نام آدمی خامخواہ رسوا ہوتا پھرے گا. چلو اب تو معلوم ہو گیا ہے نا تمہیں سب کچھ. اب جاؤ اور جس قدر جلد ممکن ہو سکے اپنے اہل و عیال کو کسی محفوظ مقام پر پہنچا دو. اس کام میں ذرا بھی سستی نہیں کرنی چاہیے تمہیں. یہ بات غلام جیلانی نے بہت بروقت سوچی ہے.
फिरोज ने उसे समझाने वाले अंदाज में कहा। वो 1 मिनट भी ज़ाया किए बगैर उठकर फौरन बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद फिरोज बोला, ये तुमने बड़ा एहसान किया इस वक्त इस पर। नहीं यार, ऐसी बात ना कहो, वो बहुत काम आता रहा है हमारे, बहुत एहसान किया उसने मुझ पर। उसकी वजह से मैं आज अपने कदमों पर खड़ा हूँ, वरना ज़हीर अहमद ने तो बहुत पहले मेरी मौत का सामान कर दिया था। अगर ये साथ ना देता तो मैं आज जिंदा ही कहाँ होता। चलो छोड़ो इन बातों को, अब हम आबी की तरफ चलते हैं। हम दोनों बातें करते हुए उस हिस्से में आ गए थे जहां आबी और फिरदौसी बेगम दोनों मौजूद थे। फिरदौसी बेगम के हाथ में एक ट्रे थी जिसमें चाय का सामान और कप रखे हुए थे। वो यकीनन बावर्ची खाने से चाय बनाकर ला रही थी अपने और आबी के लिए। मैंने उसे देखकर शौकी से कहा, वाह भाई, तुमने तो आज कमाल ही कर दिया। तुम्हें कैसे पता चला कि हम दोनों चाय पीने के लिए इधर आ रहे हैं? वो मुस्कुराते हुए बोली, कभी कभी मुझ पर इल्हामी कैफियत तारी हो जाती है और बहुत सी बातें वक्त से पहले मालूम हो जाती हैं। फिरोज ने शरारत से कहा, तुमने सुना है बुजुर्ग कहते हैं दिल को दिल से राह होती है। ये सारा कमाल इसी इश्क खाना आबाद का है जिसने तुम दोनों को बांध कर रख दिया कच्चे धागे से। इसमें हैरान होने वाली कोई बात नहीं है मेरे भाई। मैंने उसे घूरते हुए कहा, बस बस, हद अदब, तुम आबी बनने की कोशिश मत करो फिरोज। वो बेचारा पहली बार जरा सा बेतकल्लुफ होने लगा था। मेरी बात सुनकर वो एकदम झेंप सा गया और अचानक उसके चेहरे पर ऐसी यतीमी तारी हो गई जिसे देखकर फिरदौसी बेगम का बेख्तियार कहकहा निकल गया। उसे हंसते देखकर वो कुछ और बदहवास हो गया। इस हंसना में हम आबी के कमरे के करीब पहुंच चुके थे। हम लोगों के हंसने की आवाज सुनकर आबी कमरे से बाहर आते हुए बोला, ओ क्या बात है भाई, ये तुम्हें किसने गुदगुदियां करनी शुरू कर दी हैं? क्यों इस तरह हंस रही हो? आबी को देखकर फिरदौसी बेगम एकदम हंसना भूलकर जल्दी से उस कमरे में घुस गई जहां से आबी बरामद हुआ था। मैंने आगे बढ़कर आबी के दोनों बाजू थाम कर कहा, शुक्र है अल्लाह का, आज तुझे अपने कदमों पर खड़ा देख रहा हूं मैं दोबारा। बड़ा मुबारक दिन है आज का तो। आबी हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला, मैंने तुझे बताया नहीं था कि अब मैं थोड़ा थोड़ा चलने फिरने लगा हूँ? हाँ बताया तो था, लेकिन इस घड़ी तुझे चलते देखकर जो खुशी हो रही है मुझे, ये उस वक्त नहीं हुई थी। मैं उसके गले में बाजू डालकर उसे वापस कमरे में ले आया। फिरदौसी एक मेज पर ट्रे रखकर प्यालियों में चाय बना रही थी। मैंने उससे कहा, आज खाली चाय से काम नहीं बनेगा, इस वक्त हम मिठाई भी खाएंगे चाय के साथ। मिठाई किस सिलसिले में भाई, क्या कोई खुशखबरी लेकर आए हैं आप? अरे ये तुम कैसी बातें कर रही हो, तुम्हें पता नहीं है क्या, मेरे यार ने सेहत पाई है, इसकी सेहतयाबी की मिठाई नहीं खिलाओगी हमें? अपनी भाई की सेहतयाबी का जश्न नहीं मनाओगी? क्यों भाई फिरोज, क्या ख्याल है तुम्हारा? इसमें तो कोई शक नहीं कि आबी की सेहतयाबी की खुशी में जश्न जरूर मनाना चाहिए, मगर इसका इंतजाम तुम्हारी तरफ से होगा। फिरोज ने मेरी बात की तायद करते हुए कहा, क्योंकि आबी का जो रिश्ता तुमसे है वो किसी और से नहीं हो सकता। मैंने गलत तो नहीं कहा? हाँ हाँ ठीक है, मैं अपने यार की सेहतयाबी का जश्न बहुत धूमधाम से मनाऊंगा। कल की रात हम इस कोठी को दुल्हन की तरह सजाएंगे और कल माँ जी भी इस जश्न में शरीक होंगी। मैंने खुश होते हुए कहा, माँ जी? तो क्या माँ जी आ गई है यहाँ, और तूने मुझे अभी तक उनसे मिलाया भी नहीं? आबी हैरानी से मुझे तकते हुए बोला, अभी नहीं यार, वो कल तेजगाम से पहुंच रही है यहाँ, वो हैदर और बाली भी होंगे उनके साथ। आबी संजीदा होकर बोला, जिलानी, यहाँ हम हर तरफ से दुश्मनों में घिरे हुए हैं, हर रोज उनसे मारकाराई हो रही है, ऐसे में तूने माँ जी को यहाँ क्यों बुला लिया यार? वो वहाँ सुकून से बैठी हुई थी, अब यहाँ उनकी भी हिफाजत करना पड़ेगी हमें। अगर ऐसा ही होता तो मैं उन्हें इन हालात में कभी यहाँ ना बुलाता। मैंने बहुत मजबूर होकर ये कदम उठाया है। ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी थी? कौन उनका सुकून छीन रहा था वहाँ? क्या आसिया ने कोई गड़बड़ कर दी है? नहीं यार, आसिया है कहाँ वहाँ, वो तो खुद इधर कराची में रुलती फिर रही है कहीं। मैंने उसकी झलक देखी थी इधर तारिक रोड पर। फिर मैंने उसे बताया कि आज़िक ने किस तरह माँ जी के लिए लाहौर की जमीन तंग कर देने का मंसूबा बनाया है। अच्छा, तो वो इसराइली कुत्ता ऐसी जलील हरकतों पर उतर आया है? इतना नीच है वो? आबी गजबनाक होकर बोला, इन बज़ात यहूदियों से और उम्मीद भी क्या करता है तू? ये बहुत ही रजील कौम है। फिर तो तूने बहुत अच्छा किया यार उन्हें यहाँ बुलाकर। और वो तेरी लिज़ी बेगम, उसने तो मेरी खोपड़ी के सारे नट बोल्ट ढीले करके रख दिए हैं। मैं अब तक उसे समझ नहीं सका हूँ। बड़ी गिरगिट सिफत लड़की है वो। इतने दिनों में जितने रंग उसने बदले हैं और जिस जिस तरह सामने आई है, उसने तो मुझे हैरान होने के काबिल भी नहीं रहने दिया। हाँ, ये तो ठीक कह रहा है अभी, लेकिन अगर गौर करो तो हमें एक भी लम्हा ऐसा नहीं मिल सकेगा जिसमें उसने हमें कोई मामूली सा भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की हो। तुम खुद सोच कर बताओ, तुम्हें याद है कोई एक आध भी ऐसा वाकया? आबी के माथे पर गौर व फिक्र की सिलवटें उभर आईं। वो देर तक अपने जहन के एक एक खाने को कुरेद कुरेद कर देखता रहा और कोई ऐसा लम्हा, ऐसा पल तलाश करता रहा जब लिज़ी ने हम में से किसी को भी कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश की हो। मगर काफी देर सोचने के बाद भी उसे इसमें कामयाबी ना हो सकी। वो नफी में सर हिलाते हुए बोला, तू ठीक कहता यार, ऐसा कोई भी लम्हा याद नहीं है मुझे। कोई ऐसा लम्हा है ही नहीं तो हमारी याददाश्त में महफूज कहाँ से हो सकता है? और ये सबूत है इस बात का कि वो बज़ाहिर जो कुछ भी नजर आती हो, हकीकत में हमारी दुश्मन नहीं है। उसने हमें दुश्मन के इरादों और अज़ाइम से जिस तरह बाखबर रखा है, ऐसा कोई दुश्मन कभी मसलहतन भी नहीं कर सकता।
اگر اس نے اپنے کسی بڑے مفاد کے پیش نظر یہ روپ دھارا ہوتا تب وہ اتنی درست اور اہم خبریں ہم تک نہیں پہنچا سکتی تھی. اس نے تو ہمارے ذریعے اس قدر نقصان پہنچایا اپنے لوگوں کو کہ وہ بوکھلا کر اوندھی سیدھی حرکتیں کرنے لگے ہیں. ان کا کوئی حربہ کارگر نہیں ہو رہا, کوئی منصوبہ کامیاب نہیں ہو رہا. وہ جتنے منظم اور طاقتور لوگ ہیں ان کی جڑیں جس قدر اندر تک اتری ہوئی ہیں اور جیسے جیسے منصوبے بنائے ہیں انہوں نے ہمیں تباہ کرنے کے, اگر وہ ہمیں اطلاع بر وقت نہ دیتی تو ہم چیونٹی کی طرح مسل دیے گئے ہوتے اب تک. مگر حالات یہ ہیں کہ اب وہ ہم سے خوفزدہ ہیں. آئزک جیسا شیطان جس نے نہ جانے کب سے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کو بے وقوف بنا رکھا تھا, چوہے کی طرح بل میں جا گھسا ہے. ہاں, مجھے اتفاق ہے جیلانی سے. فیروز بولا. جو کامیابیاں ہمیں حاصل ہوئی ہیں آئزک اور اس کی تنظیم کے خلاف, اس میں کوئی شک نہیں کہ لسی کی مدد اور تعاون کے بغیر ہم ان کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے. میں نے کب انکار کیا اس سے؟ ابتدا میں یہ شک ضرور ہوا تھا کہ شاید وہ ہمیں کسی بڑی دلدل میں دھکیلنے کے لیے ایک نئے انداز سے سامنے آئی ہے, مگر بعد کے حالات نے اسے غلط ثابت کر دیا ہے. یہی سوچ سوچ کر میں پریشان ہوتا رہا ہوں کہ آخر اس کی اصلیت کیا ہے, وہ ایسا کیوں کر رہی ہے, اسے ہم سے اتنی ہمدردی کیوں ہے. آبی نے سوال کیا. تم اس فکر میں کیوں مبتلا ہو میرے بھائی؟ یہ خیالات اپنے دل و دماغ سے نکال پھینکو. فیروز نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا. وہ جو کوئی بھی ہے, جو کچھ بھی ہے, ایک دن کھل کر آ ہی جائے گی ہمارے سامنے. پھر ہم کیوں اس کے غم میں مبتلا رہیں؟ ہمیں بس آم کھانے سے غرض ہونی چاہیے. پیڑ گننے کی کوشش ہم کیوں کریں؟ وہ جب مناسب سمجھے گی اپنے چہرے سے نقاب اٹھا کر اپنی اصلی شکل دکھا دے گی ہمیں. فی الحال اپنے کام سے کام رکھو یار, خواہ کے غم نہ پالو. ہاں, بات تو تمہاری حد تک ٹھیک ہی لگتی ہے مجھے. اگر وہ اسی طرح ساتھ دیتی رہی ہمارا تو ہم بہت جلد ان یہودیوں کی جڑیں اکھاڑ پھینکیں گے اپنی سونی دھرتی سے. انہیں ایسا سبق دیں گے کہ آئندہ وہ ادھر کا کبھی رخ نہیں کریں گے. آبی بولا. انشاءاللہ, اگر اللہ کو منظور ہوا تو ایسا ہی ہوگا. مجھے یقین ہے اس نیک کام کے لیے خدا نے ہمارا انتخاب کیا ہے. فیروز بولا. باتوں کے دوران ہم چائے بھی پیتے جا رہے تھے. میں نے اپنی پیالی خالی کر کے رکھتے ہوئے کہا. آبی, اب تیرا پاؤں کیسا ہے؟ بہت ٹھیک ہے, بس معمولی سی تکلیف باقی رہ گئی ہے. چلتے میں جب وزن پڑتا ہے اس پاؤں پر تب کچھ درد ہوتا ہے. ویسے زخم اب بالکل بھر چکا ہے. وہ ڈاکٹر جس کے میں زیر علاج ہوں بہت اچھا اور تجربے کار آدمی ہے. اس کی مسیحائی نے مجھے بہت جلدی دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کے قابل بنا دیا ہے, جس کی مجھے بالکل امید نہیں تھی. پھر کیا خیال ہے ہم لوگ آج کی شام کہیں باہر نہ گزاریں کسی تفریحی مقام پر؟ اس یکسانیت سے کچھ دیر کے لیے ہمیں نجات بھی مل جائے گی. یہ تو نے میرے دل کی بات کہہ دی جیلانی. میرا دم گھٹنے لگا یہاں ایک کمرے میں پڑے پڑے. یہ تم کیا کہہ رہے ہو جیلانی؟ کہیں دماغ تو نہیں پھر گیا تمہارا؟ فیروز حیران ہو کر بولا. باہر جگہ جگہ دشمن گھات لگائے بیٹھا ہے. شہر کا کونا کونا چھانا جا رہا ہے تمہاری تلاش میں. انہوں نے کہاں کہاں کی خاک نہیں چھانی ہوگی اب تک, اور جو کام وہ اتنی جستجو اس قدر تگودو کے بعد بھی نہ کر سکے اسے تم باہر جا کر ان کے لیے آسان بنا دینا چاہتے ہو. یہ بات میں سمجھ نہیں سکا. تم ٹھیک کہتے ہو بھائی, لیکن تم جانتے ہو نا وہ خبیث یہودی بھی 7 تالوں میں جا بیٹھا ہے. اس نے اپنے گرد پہرے بٹھا دیے. ان پہروں میں ہمارے لیے اس تک پہنچنا مشکل ہو گیا ہے, اور اب اسے باہر نکالنے کے لیے ہمارا باہر نکلنا ضروری ہو گیا ہے. فیروز, یہ بالکل ٹھیک بات کہی ہے. چوہے کو بل سے باہر لانے کے لیے روٹی کا ٹکڑا دکھانا ضروری ہوتا ہے. آبی جلدی سے بولا. اوہ, تو تم اسے باہر لانے کے لیے خود کو چارہ بنا کر پیش کرنا چاہتے ہو, لیکن یہ تو بہت خطرناک کام ہے. فیروز بولا. خطرات سے ڈر کر ہم چھپ کر بیٹھ گئے تو زندگی بھر اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے میرے بھائی. خطرات سے نمٹنے کے لیے خود کو خطرے میں ڈالنا ہی پڑتا ہے, اور ہم تو عادی ہو چکے ہیں اس کے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہوگی ہمارے لیے. وہ تو ٹھیک ہے, لیکن میرا خیال تھا ابھی اس کا وقت نہیں آیا, اور ابھی تو مکمل طور پر صحتیاب بھی نہیں ہوئے ہو. ایسا وقت خود چل کر نہیں آتا بھائی, اسے لانا پڑتا ہے, اور وقت کا انتظار کرنے والے ہمیشہ نقصان میں رہتے ہیں. تم میری بالکل فکر نہ کرو. میرے پاؤں میں جو تھوڑی سی تکلیف رہ گئی ہے وہ تو اب بھاگتے دوڑتے ٹھیک ہو جائے گی خود ہی. آبی بولا. اس کے علاوہ ایک اور بات بھی ہے فیروز. میں یہ چاہتا ہوں کہ جب آئزک کے مقابلے کے لیے میں باہر نکلوں تو مجھے کسی اور طرف سے کسی دوسرے دشمن کے آ پڑنے کا خدشہ نہ رہے, اور میں یکسوئی کے ساتھ آئزک کا مقابلہ کر سکوں. ظہیر احمد کے بعد اس شہر میں ایسا کون ہو سکتا ہے جو تمہاری راہ میں حائل ہو سکے؟ ایک وہی تھا جس سے خطرہ ہو سکتا تھا, اور اسے ساحل سمندر پر گلزمان نے دنیا کے سارے معاملات سے بے نیاز کر دیا ہے. نہیں یار, اس طرح مت سوچو. ظہیر احمد کوئی تنہا اور بے سہارا شخص نہیں تھا. بے شمار گرگے پال رکھے تھے اس نے. ان میں سے کچھ ایسے بھی ہوں گے جو اسے اپنی زندگی سے زیادہ عزیز رکھتے ہوں گے, اور مجھے یقین ہے وہ لوگ پورے شہر میں مجھے تلاش کرتے پھر رہے ہوں گے. میں جب بھی انہیں نظر آ گیا کہیں, وہ مجھے گھیر کر ظہیر احمد کے پاس پہنچانے کی کوشش ضرور کریں گے. کیا خیال ہے تمہارا؟ یہ تو بالکل ٹھیک سوچا ہے تم نے. میں نے اس طرح نہیں سوچا تھا کبھی. فیروز مجھے توصیفی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا. تم نے نہیں سوچا تھا کیونکہ تمہاری توجہ صرف آئزک اور اس کی تنظیم کی طرف ہے. میں چونکہ اکثر ایسے حالات سے گزرتا رہا ہوں, ایک ہی وقت میں کئی دشمنوں سے نمٹنا پڑا ہے مجھے, اسی لیے میں اپنے چاروں طرف نظر رکھتا ہوں. اس روز منگو پیر کی پہاڑیوں میں ہمارا ظہیر احمد سے جو خوفناک مقابلہ ہوا تھا, اس کے دوران میں نے ظہیر احمد کے آدمیوں میں ایک نوجوان کے بڑے خطرناک تیور دیکھے تھے.
اس کے خون میں گرمی دوسروں سے بہت زیادہ تھی اور شہزوری میں بھی وہ ان سب میں منفرد دکھائی دیتا تھا۔ اس نے اس سمے شکست تسلیم کرتے ہوئے ظہیر احمد سے اپنی وفاداری کا جس انداز سے اظہار کیا تھا، اس سے صاف آیا تھا کہ وہ انہی لوگوں میں سے ہے جو اپنے باس کی خاطر آنکھ بند کر کے آگ کے سمندر میں کود پڑتے ہیں۔ میری آنکھوں میں اس کی صورت بس کر رہ گئی ہے۔ میں جب بھی باہر نکلتا ہوں میری نظریں اپنے اطراف میں اسے تلاش کرتی رہتی ہیں۔ وہ ہمارے لیے کسی بھی وقت خطرہ بن سکتا ہے۔ اگر تم ایسا سمجھتے ہو تو پہلی فرصت میں ہمیں ان سے نمٹ لینا چاہیے۔ فیروز نے مجھ سے اتفاق کرتے ہوئے کہا۔ آپ بھی جب تک خاموش بیٹھا ہماری بات چیت سن رہا تھا جلدی سے بولا، مگر اس ظہیر احمد کو ہوا کیا وہ مار دیا گیا ہے؟ ہاں، اس نے اپنے آدمیوں کے ساتھ مجھے اور گلزمان کو ساحل سمندر پر جا پکڑا تھا۔ شاید وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اسے ہمارے پیچھے اس کی موت نے ڈال رکھا ہے۔ یہ تعداد کا غرور آدمی کو ہمیشہ موت کے دہانے پر پہنچا کر ہی دم لیتا ہے۔ ظہیر احمد بھی اسی زوم میں مارا گیا کہ ہم صرف 2 آدمی تھے وہاں اور وہ 4 تھے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ ہمیں آسانی سے سمندر کی سرکش لہروں کے حوالے کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن ہوا یہ کہ جب ہم وہاں سے روانہ ہوئے تو ظہیر احمد کی بے گور و کفن لاش منہ کے بل زمین پر پڑی تھی۔ میں نے آبی کو تفصیل بتانے کے بعد کہا۔ آبی نے حیرت سے آنکھیں پھاڑ کر کہا، اچھا، کمال کا آدمی ہے یار یہ گلزمان تو، ایک ہی ہاتھ میں گردن توڑ کے رکھ دی اس نے ظہیر احمد کی۔ ہاں بھائی، بڑا ہنرمند ہے یہ اپنا گلزمان، اس نے تو مجھے بے حد متاثر کیا ہے۔ جوڈو، کراٹے، مارشل آرٹس اور پتہ نہیں کون کون سے آرٹس اپنے اندر سمائے پھرتا ہے۔ اس سب کے باوجود ایسا عاجز اور مسکین دکھائی دیتا ہے جیسے کچھ جانتا ہی نہ ہو۔ اور تو نے ایسے فنکار آدمی کے ساتھ رہتے ہوئے بھی کچھ حاصل نہیں کیا اب تک، کیسا بد نصیب ہے یار تو۔ آبی بولا، خیال تو مجھے بھی آیا تھا اس کی شاگردی میں دے دوں خود کو، مگر وہ اسرائیلی کتا اتنی مہلت ہی کہاں دے رہا ہے ہمیں۔ میں نے جواب دیا، ہاں یہ تو ٹھیک کہتا ہے، پر یاد رکھ اس قصے کو نمٹا کے ہمیں یہ کام ضرور کرنا ہے۔ آبی نے میری مجبوری کو سمجھتے ہوئے کہا،